तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौंदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह कौसर का एक ऐसा खास अमल बताएंगे कि आप एक बार इस अमल को कर लेना, उसके बाद इसका कमाल आप अपनी आंखों से खुद देखना। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आप गरीब हैं, अपनी गरीबी से परेशान हो चुके हैं, आप चाहते हो आपकी गरीबी दूर हो जाए, गुर्बत दूर हो जाए, तंगदस्ती दूर हो जाए, घर की परेशानियां दूर हो जाएं, या आपकी चाहत है आप मालदार बन जाएं, अमीर बन जाएं, आपका सपना है आप दौलतमंद बन जाएं, करोड़पति बन जाएं, आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, खूब रुपया पैसा आ जाए। अगर आप कर्जदार हैं, कर्जे में हैं, कर्जों में घिरे हुए हैं, कर्जे तले दबे हुए हैं, आप चाहते हैं आपके तमाम के तमाम कर्ज उतर जाएं, सारे कर्जे उतर जाएं, सारा कर्जा अदा हो जाए, या आपके घर में, या आपके कारोबार में, आपकी दुकान में, आपके बिजनेस में, या आपकी मेहनत की कमाई में बरकत नहीं है, तो आपके घर में, आपकी कारोबार में, आपके बिजनेस में, आपकी कमाई में बरकत होने लगे। आप खूब मेहनत करते हैं लेकिन बरकत नहीं है कमाई में, घर में, तो इंशाअल्लाह आपकी ये परेशानी दूर हो जाएगी। या आपको अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, आपको दौलत की हाजत है, यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, आपका रिस्क में बरकत नहीं है, आपको पैसों को लेकर कोई परेशानी है, दौलत को लेकर कोई भी मसला है, तो मेरे कहने से आप सभी लोग सूरह कौसर के इस अमल को कर लीजिए। आप एक बार ये अमल करें, फिर आप इसका करिश्मा देखेंगे, इसका कमाल अपनी आंखों से आप देखना। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये अमल, ये वजीफा इतना ज़्यादा असरदार है कि आप इस अमल को करेंगे तो आपको एक दिन में ही इस अमल का कमाल देखने को मिल जाएगा। आपके पास बेशुमार मालो दौलत आ जाएगी, आपके पास मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी न होगा कि यहां से मालो दौलत आएगी। बेशक मालो दौलत देने वाला सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ व जल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे चाहता है उसे नवाज देता है। वो चाहे तो फकीर को बादशाह कर दे और बादशाह को फकीर कर दे। वो चाहे तो जमीन के जरिए, आसमान के जरिए, जैसे चाहे आपको अता करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर पूरा यकीन रखें और उसकी रहमत से उम्मीद रखें। अपनी उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता करें। वो रहीम और करीम है, बेशक वही रज़्ज़ाक़ है, वही रिज़्क़ देने वाला है। इंशाअल्लाह वो आपको रिज़्क़ ज़रूर अता फरमाएगा। बेशक वही सारे जहानों का पालने वाला है। तो आपको क्या करना है? आपको अल्लाह अज़्ज़ व जल पर पूरा भरोसा रखना है, अल्लाह की रहमत से उम्मीद रखना है, और ये यकीन है कि मालिक आपको ज़रूर अता फरमाएगा। और इस वजीफ़े पे पूरा यकीन रखना है कि इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से मुझे मेरी हाजत ज़रूर मिल जाएगी, मेरी हाजत ज़रूर पूरी हो जाएगी। इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजतें भी पूरी होंगी और आपके पास बेइंतहा मालो दौलत आ जाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आपको यह अमल किस तरह से करना है, कब कैसे करना है, कब करना है, किस दिन करना है, कितने दिन करना है, सब कुछ आपको जानने को, सुनने को, समझने को मिलेगा आज की इसी वीडियो में। तो इसलिए आप इस वीडियो को भूल कर भी जरा भी स्किप मत कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में हम वजीफा तो जानेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ आज की इस वीडियो में हम बहुत ही प्यारी दुआ करेंगे। हजारों अल्लाह के बंदे इस दुआ में इंशाअल्लाह शामिल रहेंगे, तो आप भी इस प्यारी सी दुआ में जरूर शामिल रहें और हर दुआ पर आमीन जरूर कहें।
اور دعا پوری ہونے کے بعد کامنٹ میں بھی آمین ضرور ٹائپ کریں، کیونکہ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں، اس دعا میں آپ ضرور شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے۔ بہت ہی پیاری ویڈیو ہے، دعا بھی کریں گے اور وظیفہ بھی جانیں گے۔ تو آئیے ہم لوگ پہلے دعا کر لیتے ہیں۔ آپ سبھی حضرات کم سے کم ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، سیدی سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں، علم حق دے باقر علم ہدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنید باصفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کارخ عبد واحد بیریا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، یا الہی ہم سب کو با ایمان دنیا سے اٹھا، میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں یا رب، اپنی گناہوں پر شرمندہ ہے اللہ، اے اللہ اپنے گناہوں پر شرمندہ ہے مالک و مولا عز و جل، ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو اپنے فضل کریمی سے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں معاف فرما، ہمارے ماں باپ کی، پیر و مرشد کی، مرشدوں کی، بزرگوں کی، اساتذہ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، سادات کرام کی بے حساب مغفرت فرما، مالک و مولا عز و جل ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما، یا اللہ عز و جل جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما، اولادیں عطا فرما، جن کی گود خالی ہے ان کی گود کو بھر دے، مالک و مولا عز و جل جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار بنا، ہم میں سے جن کے والدین ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئے، یا اللہ عز و جل ان کی بے حساب مغفرت فرما، مالک و مولا عز و جل ہم میں سے جن کے والدین یا حیات ہے مالک و مولا عز و جل ان کی خدمت کرنے کی، ان کی اطاعت کرنے کی، ان کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ عز و جل جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما، مولا جو قرض میں گھرے ہوئے ہیں، قرض میں گرفتار ہیں، قرض تلے دبے ہوئے ہیں، مولا ان سب کو غیب سے، ساری دنیا کے مسلمانوں میں جو بھی قرض سے پریشان ہیں مولا انہیں غیب سے قرض سے سبکدوشی عطا فرما، یا اللہ عز و جل جتنے بھی میرے بھائی بہن بالغ ہو چکے ہیں، شادی کے لائق ہو چکے ہیں، اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، اسباب نہیں بن رہے، انتظامات نہیں ہو رہے، اچھا رشتہ نہیں مل رہا، یا رشتہ ہو کے جن کا رشتہ کٹ جا رہا ہے، مولا تعالی سب کے لیے نیک سے نیک اچھے سے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما، ان کی شادیوں کے اسباب پیدا فرما، میرے مولا عز و جل ہم میں سے جس کے بھی دل میں جو بھی حاجت ہے، جس کی جو بھی نیک و جائز مرادیں ہیں مولا تعالیٰ سب کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما، ہم سب کی ہر نیک و جائز تمناؤں کو پورا فرما، سب کی نیک و جائز خواہشات کو پورا فرما، مولا تعالیٰ ہم سب کی حاجتوں کو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں قبول، ہماری حاجتوں کو پورا فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ عز و جل اپنے پیارے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، مولا تعالیٰ فلسطین کی مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، بیت المقدس کو آزادی عطا فرما، ظالموں کو نیست و نابود کر دے، یا اللہ عز و جل مسلمانوں کو عروج عطا فرما، یا اللہ عز و جل
सरकार गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सदक़े में रोज़े महशर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम सबको शफ़ाअत नसीब फरमा। जन्नतुल फिरदौस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमा। आमीन सुम्मा आमीन कहते रहते हैं। दुआ के वास्ते बंदे तेरे कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की, इलाही खैर करदानी बहक़ शाह जीलानी। आमीन बिजाहि ख़ातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप सभी फौरन जाएं कमेंट बॉक्स में आमीन टाइप करें। क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए। तो आप सब इतनी प्यारी दुआ है तो आमीन ज़रूर कहें, कमेंट में भी आमीन ज़रूर टाइप करें। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जिसको भी अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, जिसके भी घर या कारोबार में बरकत नहीं है, जो कर्ज में डूबा हुआ है, या जिसकी दुकान नहीं चल रही, जिसका काम नहीं चल रहा, या जो बेरोजगार है, या जिसकी कोई हाजत पूरी नहीं हो रही है, कोई भी शख्स ये अमल कर सकता है। मर्द औरत सभी इस अमल को कर सकते हैं, लड़के लड़कियां सभी कर सकते हैं, और कोई दूसरा शख्स किसी दूसरे शख्स के लिए भी कर सकता है, यानी कि आप किसी और के लिए भी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे मेरी माएँ बहनें अपने भाई के लिए, अपने शौहर के लिए, अपने पति के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, या अपने वालिद के लिए, अपने फादर के लिए, या अपने बेटे की कमाई में बरकत के लिए कर सकते हैं। मान लीजिए अगर कोई मेरी बहन अपने शौहर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए करना चाहें तो वो अपने हस्बैंड के लिए कर सकती हैं। बहन अपने भाई के लिए, या भाई अपने भाई के लिए, या माँ बाप अपनी औलाद के लिए, या किसी दोस्त के लिए, या घर में किसी भी फर्द के लिए ये अमल कर सकते हैं। किसी भी फैमिली मेंबर के लिए, कोई भी किसी के लिए ये अमल कर सकता है, और आप खुद करें तो बहुत बेहतर है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये अमल आपको करना कैसे है, किस दिन करना है, किस टाइम करना है। आप इस अमल को किसी भी एक दिन कर सकते हैं। ये एक दिन का अमल है। जी हाँ, कोई भी दिन हो, चाहे आज जुमे का दिन हो, आप जुमे के दिन ये अमल करना चाहें तो कर सकते हैं, या आप शनिचर के दिन, हफ्ते के दिन करना चाहें, या इतवार के दिन, या फिर पीर शरीफ के दिन यानी कि सोमवार के दिन, मंडे के दिन, या फिर ट्यूसडे को, मंगल को, या बुध को, या जुमेरात को, किसी भी दिन आप इस अमल को कर सकते हैं। आप दिन समझ लिया आपने कि आपको किस दिन ये अमल करना है। अब आइए जान लेते हैं टाइम क्या होगा, क्योंकि आपके जहन में ये सवाल होगा, आपके माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि रिजवान भाई आपने दिन बता दिया तो वक्त भी बता दीजिए कि किस टाइम हम ये अमल कर सकते हैं, ये वजीफा हमें किस वक्त किस समय करना है। तो आप इस अमल को किसी भी वक्त कर सकते हैं। वक्त की कोई कैद, कोई पाबंदी नहीं है, यानी कि आप इस अमल को फजर के वक्त भी कर सकते हैं, जोहर के वक्त भी कर सकते हैं, असर के वक्त, मगरिब के वक्त, या इशा के वक्त, जिस भी टाइम आप करना चाहें ये अमल कर सकते हैं। आप तहज्जुद के वक्त भी कर सकते हैं, तहज्जुद में कर सकते हैं, रात के आखिरी वक्त लम्हे में कर सकते हैं, दिन में, रात में, सुबह में, शाम में, पूरे 24 आवर्स में, पूरे 24 घंटे में आप कभी भी किसी भी वक्त ये अमल, ये वजीफा कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको ये अमल पाँव को साफ और बावजू होकर ही करना है। नापाकी की हालत में और बिना वजू के आपको ये अमल नहीं करना है। जब आप अमल करें तब पाक हो और बावजू हो, यानी आपका वजू हो। किसी भी नमाज को पढ़ने के फौरन बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं, या कभी भी कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप ये समझ लें कि आप किसी भी जगह पर भी अमल कर सकते हैं, यानी कि आप मेरे भाई मस्जिद में भी ये अमल कर सकते हैं, और बेहतर होगा आप अपने घर में कर लें। ऐसी जगह तन्हाई में बैठ जाएं जहाँ कोई ना हो, कोई आपको डिस्टर्बेंस ना हो, किसी तरह की आपको परेशानी ना हो। आप सोफे पे बैठकर, चेयर पर बैठकर, बेड पे, चटाई पे कहीं भी अमल कर सकती हैं। बेहतर होगा आप अपने चटाई पे या मुसल्ले पे बैठ के अमल कर लें। जाए नमाज पर बैठकर यानी मुसल्ले पर बैठकर ये अमल कर लें, ये सबसे बेहतर है। अगर आपका वजू पहले से है तो अच्छी बात है, और अगर आपका वजू नहीं है तो आप पहले अच्छे से वजू कर लें। आपको एक लौंग ले लेना है मेरे प्यारे दोस्तों। लौंग
آپ چھوٹا بڑا کوئی سا بھی لے سکتے ہیں۔ آپ کو یہ عمل کرنے کے لیے ایک لونگ کا دانہ لے لینا ہے۔ جی ہاں، ایک لونگ کا دانہ لے لیجئے اور اس لونگ کو آپ کسی چیز پر رکھ لیں، کسی برتن پر رکھ لیں، ٹھیک ہے؟ اور عمل کرنے کے لیے لونگ کا دانہ لے کر بیٹھ جائیں۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو اس عمل کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ سب کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ لیجئے، چاہے جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ سب سے پہلے پیارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت کے ساتھ پیش کریں۔ تو سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھیں۔ بہتر ہے آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی آپ سب کو یاد ہوگی، ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ درود ابراہیمی ہے، آپ سب کو یاد ہوگی، آپ یہ پڑھ لیں یا آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ آپ دیکھ کر پڑھنا چاہیں تو دیکھ کر بھی پڑھ لیں۔ آپ یہ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد، جی ہاں، صلی اللہ علی محمد، یہ درود پاک بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 3 بار پڑھنا ہے آپ کو۔ آپ زیادہ پڑھنا چاہیں تو 5 بار پڑھ لیں، 7 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، کم از کم 3 بار ضرور پڑھیں۔ آپ یہ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ یا محمد، یا آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ یہ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 3 بار آپ کو پڑھنا ہے، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں 3 بار درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد پھر آپ سورہ کوثر 20 بار پڑھیں، جی ہاں، سورہ کوثر 20 بار پڑھیں۔ اس کے بعد آپ کو سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ قل هو اللہ شریف آپ پڑھیں 3 بار، 3 بار قل هو اللہ شریف پڑھیں۔ پھر آپ کو 313 بار اس کو پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ یا مالک الملک۔ آپ جب ملا کر پڑھیں گے لگاتار تو آپ کو ایسے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ یا مالک الملک، لا الہ الا اللہ یا مالک الملک، لیکن جہاں ٹھہرے وہاں ایسے پڑھیں، لا الہ الا اللہ یا مالک الملک، یا مالک الملک۔ تو امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ سورہ کوثر آپ کو پڑھنا ہے کتنی بار؟ 20 بار۔ ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں سورہ کوثر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ یہ سورہ کوثر ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا، آپ 20 بار پڑھ لیں۔ پھر آپ کو 3 بار سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو سورہ اخلاص بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یہ سورہ اخلاص ہے، آپ کو 3 بار پڑھنی ہے۔ پھر آپ کو 313 بار لا الہ الا اللہ یا مالک الملک پڑھنا ہے۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔
ایسے آپ کو پڑھنا ہے 3 بار درود پاک، پھر آپ کو 20 بار سورہ اخلاص، پھر 20 بار سورہ کوثر، پھر 3 بار سورہ اخلاص، ٹھیک ہے؟ 3 بار درود پاک، 20 بار سورہ کوثر، 3 بار سورہ اخلاص، پھر 313 بار لا الہ الا اللہ یا مالک الملک پڑھنا ہے۔ اتنا پڑھنے کے بعد اچھا یاد رہے، آپ پڑھنے کے دوران آپ کی حاجت جو ہے آپ اس کو ذہن میں رکھیں کہ آپ کی یہ حاجت انشاءاللہ اس وظیفے کو کرتے ہی پوری ہو جائے گی، پورا یقین رکھیں، اس کو پورا ہونے کی نیت سے عمل کریں۔ اور آخر میں بھی 3 بار درود پاک ضرور پڑھ لیں، آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھ کر آپ کو اس لونگ پر دم کر دینا ہے جو لونگ آپ نے لیا ہے، اپنے سامنے رکھا ہے، کسی چیز میں رکھ کر سامنے رکھ لیں، کسی چیز پہ رکھ کر لونگ پر دم کریں اور ہاتھ اٹھا کر اپنی حاجت کے لیے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی اور آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی۔ تو اس طرح سے یہ عمل کریں اور دوسروں تک یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو اس پیاری سی ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں۔ ویڈیو کو لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، یہ بالکل فری ہے، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بغل میں بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں اور آپ ان ویڈیوز کو دیکھ پاتے رہیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔